आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। वजीर खारजा एस जयशंकर और ब्राजील के उनके हम मनसब माउरो वियेरा नई दिल्ली में भारत ब्राजील मुश्तरका कमीशन की 9वीं मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर में पहले मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का अमल आज शाम खत्म हो जाएगा। इस मरहले के तहत अगले महीने की 18 तारीख को 6 जिलों के 24 हलकों के लिए पोलिंग होगी। भारतीय मौसमियात महकमे आईएमडी ने गुजरात के मुतादिद जिलों में शदीद बारिश के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। पाकिस्तान के बलूचिस्तान सूबे में 4 मुख्तलिफ हमलों में 70 से ज्यादा अफराद हलाक हुए हैं। और क्रिकेट में खवातीन के आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया गया है। कप्तान हरमनप्रीत कौर और नायब कप्तान स्मृति मंधाना मुत्तहिदा अरब अमारात में भारतीय टीम की क़यादत करेंगी। अब खबरें तफसील से। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर और ब्राजील के उनके हम मनसब माउरो वियेरा नई दिल्ली में भारत ब्राजील मुश्तरका कमीशन की 9वीं मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत कर रहे हैं। मीटिंग से कबल डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि वो एक मुफीद और नतीजाखेज बातचीत के मुंतजिर हैं। दोनों वुज़रा इस बारे में बात करेंगे कि दोनों मुल्क किस तरह G20 के उन अहम नतीजों और इक़दामात को आगे ले जा सकते हैं जो पिछले साल भारत की G20 की सदारत के तहत सामने आए थे। फिलहाल ब्राजील के पास G20 की सदारत है और इस साल राजधानी रियो डी जनेरियो में 18 से 19 नवंबर के दौरान G20 की सरबराह कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होगी। भारत और ब्राजील के कसीर रुखी ताल्लुकात मुश्तरका अक़दार पर मबनी हैं। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक ब्राजील के वज़ीर ख़ारजा माउरो वियेरा के इस दौरे से 2006 में कायम की गई कलीदी साझेदारी को मज़ीद मुस्तहकम बनाने और मुख्तलिफ शोबों में दोतरफा इलाकाई और कसीर सतही इश्तराक ताउन के नए इम्कानात तलाश करने का मौका फराहम होगा। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह कल नई दिल्ली में पुलिस रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ब्यूरो की 54वीं कौम यौम तासीस तकरीब में शिरकत करेंगे। इस मौके पर वजीर दाखिला नए फौजदारी कानून शहरियों पर मरकूज इस्तिलाहात के मौजू पर डॉक्टर आनंद स्वरूप गुप्ता मेमोरियल लेक्चर देंगे। जनाब शाह साल 2023 और 24 के लिए नुमाया खिदमात के प्रेसिडेंट्स मेडल और मेरिटोरियस खिदमात के प्रेसिडेंट्स मेडल हासिल करने वाले अफराद को भी एजाज देंगे। तकरीब के दौरान वजीर दाखिला नए फौजदारी कवानीन पर ब्यूरो पब्लिकेशन के इंडियन पुलिस जनरल के एक खुसूसी एडिशन को भी जारी करेंगे। मज़कूरा ब्यूरो तहकीक और तरक्की के जरिए पुलिसिंग में महारत को परवान चढ़ाने के लिए पुलिस के एक थिंक टैंक के तौर पर काम करता है। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का अमल आज खत्म हो जाएगा। कागजात की जांच पड़ताल कल होगी, जबकि 30 अगस्त तक नामजदगी के कागजात वापस लिए जा सकते हैं। पहले मरहले में अगले महीने की 18 तारीख को 6 जिलों में फैले हुए 24 असेंबली हलकों में पोलिंग होगी। बकिया 2 मरहलों की वोटिंग अगले महीने की 25 तारीख को और 1 अक्टूबर को होगी। नतीजों का ऐलान 4 अक्टूबर को किया जाएगा। मरकज के जेर इंतजाम इलाके के 90 असेंबली हलकों में 74 असेंबली हलके जनरल जुमरे के, 7 हलके एससी उम्मीदवारों के लिए रिजर्व, जबकि 9 हलके एसटी उम्मीदवारों के लिए रिजर्व हैं। कांग्रेस ने जम्मू कश्मीर असेंबली इंतखाबात के लिए 9 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की है। पार्टी ने अपने लीडर गुलाम मोहम्मद मीर को डूरू असेंबली सीट से खड़ा किया है, जबकि शेख रियाज डोडा सीट से चुनाव लड़ेंगे। प्रदीप कुमार भगत डोडा वेस्ट असेंबली हलके से कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे। तिब्बी शोबे से वाबस्ता पेशेवर अफराद और अहलकारों के तहफ़्फ़ुज़, सलामती और काम करने के हालात से मुतालिक सिफारिशात के लिए सुप्रीम कोर्ट ने जो कौमी टास्क फोर्स बनाई है, उसकी पहली मीटिंग आज होने वाली है। काबीना सेक्रेटरी इस मीटिंग की सदारत करेंगे। टास्क फोर्स के अरकान में मरकजी दाखिला सेक्रेटरी, नेशनल मेडिकल कमीशन के चेयरपर्सन, सर्जन वाइस एडमिरल आर सरीन, एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर एम श्रीनिवास और एम्स के न्यूरोलॉजी महकमे के साबिक प्रोफेसर डॉक्टर पद्मा श्रीवास्तव शामिल हैं।
عدالت عالیہ نے کولکاتہ کے آر جی کر میڈیکل کالج اسپتال میں ایک خاتون ڈاکٹر کی آبرو ریزی اور قتل کیس کی سماعت کرتے ہوئے طبی پیشہ ور افراد کی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے قومی ٹاسک فورس قائم کی تھی۔ سپریم کورٹ نے ٹاسک فورس کو ہدایت دی تھی کہ وہ 3 ہفتے کے اندر اندر عبوری رپورٹ اور 2 مہینے کے اندر اندر حتمی رپورٹ پیش کرے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ کولکاتہ میں طلبہ کے مختلف گروپ کی نبنا ابھیان ریلی میں پولیس اور احتجاج کرنے والے طلبہ کے درمیان ٹکراؤ کی خبریں ہاوڑہ برج، فور شور روڈ اور سنتراگاچی سے موصول ہو رہی ہیں۔ پولیس مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج، پانی کی بوچھار اور آنسو گیس کا استعمال کر رہی ہے۔ مغربی بنگال پولیس کی جانب سے اجازت نہ ملنے کے باوجود طلبہ تنظیم پشچم بنگ چھتر سماج اور سنگرامی جاگرت منچ نے اعلان کیا تھا کہ وہ آر جی کر میڈیکل کالج اور اسپتال کی ڈاکٹر کی آبرو ریزی اور قتل کے معاملے میں ملوث افراد کو گرفتار کرنے اور وزیر اعلی ممتا بنرجی کے استعفے کا مطالبہ کرتے ہوئے اپنی ریلی کریں گے۔ سپریم کورٹ نے آج دلی آبکاری پالیسی معاملے سے وابستہ بدعنوانی منی لانڈرنگ معاملے میں بھارت راشٹریہ سمیتی BRS کی رہنما کے کویتا کو ضمانت دی ہے۔ جسٹس BR گوئی اور کے شریواستو ناتھن پر مشتمل بینچ نے کہا ہے کہ کویتا تقریباً 5 مہینے عدالتی تحویل میں رہی ہیں اور ان کے خلاف CBI اور ED کی تحقیقات مکمل ہو گئی ہے۔ بھارتی بحریہ نے کل مہاراشٹر کے سندھو درگ ضلع میں ایک تاریخی قلعے میں چھترپتی شیواجی مہاراج کے مجسمے کے منہدم ہونے کے تعلق سے ایک بیان جاری کیا ہے۔ اس بیان میں بحریہ نے بتایا ہے کہ وہ ریاستی حکومت اور متعلقہ ماہرین کے ساتھ کام کر رہی ہے اور واقعے کی وجہ کا فوری پتہ لگانے اور جلد سے جلد مجسمے کو پھر سے نصب کیے جانے کے لیے اقدامات کی شروعات کرنے کے لیے ایک ٹیم کو تعینات کیا گیا ہے۔ ملیالم فلم کے نامور ہدایت کار جناب موہن کا آج صبح کوچی میں ایک پرائیویٹ اسپتال میں انتقال ہو گیا۔ وہ 76 برس کے تھے۔ انہوں نے شالنی اینٹے کوٹوکاری، الیکناگل سمیت مختلف فلموں کی ہدایت کاری کی تھی۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج جنوبی گجرات، سوراشٹر اور کچھ میں دور دور تک بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ شمالی گجرات اور جنوبی راجستھان کے کچھ مقامات پر بھی آج موسلادھار بارش ہونے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ کونکن، گوا، مدھیہ مہاراشٹر، اڈیشہ، گنگا کے علاقے والے مغربی بنگال، جھارکھنڈ اور بہار میں بھی کل دور دور تک شدید بارش ہونے کا امکان ہے۔ گجرات کے مختلف حصوں میں مسلسل 3 دن سے موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے معمول کی زندگی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ ریاست کے کم و بیش 75 باندھوں میں پانی کناروں سے باہر بہ رہا ہے، جبکہ 45 سے زیادہ کو ہائی الرٹ پر رکھا گیا ہے۔ اس دوران بھارت کے محکمہ موسمیات نے آج گجرات کے مختلف اضلاع میں موسلادھار بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ پاکستان کے بلوچستان صوبے میں تشدد کے مختلف واقعات کی خبریں ملنے کے دوران کم از کم 4 افراد کو زدوکوب کیے جانے سمیت 70 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ مختلف میڈیا خبروں کے مطابق لاس بیلا ضلع کے بیلا شہر میں ایک بڑی شاہراہ پر گاڑیوں کو نشانہ بنا کر کیے گئے ایک حملے میں کم از کم 14 فوجی اور پولیس اہلکار کم و بیش 21 ملیٹنٹس ہلاک ہو گئے۔ بھارت کی سرکردہ بلے باز ہرمن پریت کور متحدہ عرب امارات میں خواتین کے ICC T20 عالمی کپ 2024 میں 15 رکنی بھارتی ٹیم کی قیادت کریں گی۔ اسمرتی مندھانا کو نائب کپتان مقرر کیا گیا ہے۔ ٹیم کی دیگر کھلاڑیوں میں شیفالی ورما، دیپتی شرما، جیماما روڈرگس، ریچا گھوش، پوجا وستراکر، اروندھتی ریڈی، رینوکا سنگھ ٹھاکر شامل ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر برازیل کے ان کے ہم منصب ماورو ویئرا نئی دلی میں بھارت برازیل مشترکہ کمیشن کی نویں میٹنگ کی مشترکہ طور پر صدارت کر رہے ہیں۔ جموں کشمیر میں پہلے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا عمل آج شام ختم ہو جائے گا۔ اس مرحلے کے تحت اگلے مہینے کی 18 تاریخ کو 6 ضلعوں کے 24 حلقوں کے لیے پولنگ ہوگی۔ بھارتی موسمیات محکمے IMD نے گجرات کے متعدد ضلعوں میں شدید بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ پاکستان کے بلوچستان صوبے میں 4 مختلف حملوں میں 70 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے ہیں اور کرکٹ میں خواتین کے ICC T20 ورلڈ کپ کے لیے بھارتی ٹیم کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔